نقیب ملت اسلامیہ بدر المشائخ یوسف المشائخ پیر طریقت رہبر شریعت حضرت مبلغ اسلام الحافظ الحاج پیر محمد نقیب الرحمان صاحب دامت برکات القدسیہ زیب و زینت دربار گوہربار حضرت عیدگاہ شریف راولپنڈی آپ تشریف فرما رہے ہیں. آپ کے ساتھ ساتھ عالم اسلام کی عظیم شخصیت مبلغ اسلام عظیم مذہبی سکالر لاکھوں دلوں کی دھڑکن پروردہ گوشہ ولایت حضرت صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ پیر محمد حسان حسیب الرحمان صاحب دامت برکات القدسیہ سجادہ نشین بلکہ فیضان دربار گوہربار حضرت عیدگاہ شریف آپ تشریف لا رہے ہیں. ذکر اللہ کے ساتھ استقبال کیجئے گا. اللہ ہو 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 اللہ سارے بولے سارے سارے دایاں ہاتھ اٹھا کے استقبال کیجئے. اللہ ہو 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 مرشد دا دیدار ہے باہو مینوں لکھ کروڑا حجا ہو اللہ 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 ہو ہاتھ بلند کر کے سینے کا زور لگا کے جو گجرات شریف کی ریت ہے آنے والا شہزادہ دیکھو کہاں سے آیا ہے. نعرہ تکبیر اللہ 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 نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ. سامعین گرامی ہماری خوش بختی ہے اللہ نے ہمیں یہ سعادت بخشی ہے بے نیاز کی بے نیازی ہے کہ ہمارے درمیان جلوہ فروز ہوئے ممبر شریف کا حسن بنے پروردہ گوشے ولایت عظیم مذہبی سکالر پاکستان تھے کیا مغرب کی دنیا ہو جدھر بھی جائیں لاکھوں دلوں کی دھڑکن حضرت صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ پیر محمد حسان حسیب الرحمان صاحب دامت برکات القدسیہ آپ تشریف فرما ہوئے ہیں. میں دل کی اتھا گرائیوں سے حضرت کو خوش آمدید کہتا ہوں. تمام دوست تشریف رکھیے اپنی اپنی جگہ پر تمام دوست تشریف رکھیے آپ. آ جائیں گے جنک بنا لیں گے.